بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آج آپ کو بہت ہی پیارا وظیفہ بتائیں گے، تو غور سے سنیے گا۔ آج کا وظیفہ ہے شیطانی وسوسوں سے بچنے کا وظیفہ۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، 100 دفعہ آپ نے یا مقسیتو یا مقسیتو یا مقسیتو یہ آپ نے 100 دفعہ پڑھنا ہے، تو اس کی برکت سے انشاءاللہ آپ شیطانی وسوسوں سے بچے رہیں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم۔